वैसे तो सियासत का गलगला है इस वक्त पाकिस्तान में, लेकिन मेरे नज़दीक हुकूमत इमरान ख़ान की हो, नवाज़ शरीफ की हो, मुशर्रफ की हो, ए की हो, बी की हो, सी की हो, ये बड़ी छोटी बातें हैं। इसी तरह ये जो हम माशी मामलात पे बात करते रहते हैं, मईशत बड़ी अहम है, लेकिन वो भी बहुत छोटी बात बन जाती है इंसानी ज़िंदगी के मुकाबले में। जिधर इंसानी ज़िंदगी का मामला आ जाता है तो ये बाकी सारी चीज़ें हीच हो जाती हैं, क्योंकि रब्बे कायनात ने एक बेगुनाह इंसान के कत्ल को पूरी इंसानियत की कत्ल से ताबीर किया है। और कुरान में जो बदतरीन सज़ा किसी इंसान के लिए बताई गई है, तो वो उन इंसानों के लिए है कि जो फ़साद फिल अर्ज़ के मुर्तकिब होते हैं। इसलिए जब भी मौका आया है तो मेरी ये कोशिश रही है कि वो मसला जो इंसानी ज़िंदगियों से मुतालिक हो और जो सबसे अहम हो, उसको फ़ोक़ियत दे दी जाए। इसलिए आज भी हम उस सियासी गलगले को एक तरफ रख के और ये तू मैं और चोर चोर की बातों को एक तरफ रख के उस अहम मसले को डिस्कस करना चाहते हैं। और वो मसला यूँ दो हवालों से ताज़ा हुआ है। एक तो इस हवाले से कि जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान था, वो पहले कई दड़ों में तकसीम हो गया था और पाकिस्तान के अंदर ये तासुर दिया जा रहा था कि ये मसला हल हो गया है। हालांकि ऐसी बात नहीं थी। एक तो TTP रीग्रुप हो गया है और दोबारा उसने कार्रवाइयाँ शुरू कर दी है, और खैबर पख्तूनख्वा में कोई दिन ऐसा नहीं गुज़रता कि कोई न कोई कार्रवाई उनकी तरफ से ना हो रही हो। और दूसरा, इस मामले में हम जानते हैं कि माजी में अगरचे ये जंग छेड़ी थी जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने, और इस वक्त ANP की क़यादत मेरे सामने बैठी हुई और ये गवाह हैं कि जब ये लोग इस जंग में कूद रहे थे तो मैं इनकी मुखालफत कर रहा था और मैं इनसे रिक्वेस्ट कर रहा था कि आप लोग इस जंग में ना कूदें, ये आपके लिए बहुत महंगी पड़ेगी। लेकिन इस मुल्क की खातिर, इस धरती की खातिर, और चूँकि पाक फ़ौज और सिक्योरिटी फोर्सेस के गले वो जंग पड़ गई थी, तो अवामी नेशनल पार्टी और पीपल्स पार्टी दो ऐसी पार्टियां थी कि जिन्होंने उस जंग को ऑन किया और अपने सीने उसमें सामने पेश कर दिए। बिलखसूस चूँकि अवामी नेशनल पार्टी फ्रंट लाइन पे थी, तो इस वक्त मेरे सामने एक तो उस जमात के सूबाई सदर और उस जमात के सरबराह जनाब अस्फंदियार वली ख़ान साहब के साहबजादे जनाब इमल वली ख़ान साहब तशरीफ़ फरमा हैं। अस्फंदियार वली ख़ान साहब को भी निशाना बनाने के लिए ख़ुदकुश हमला उनके हुजरे पे किया गया और उनके गार्ड्स और दूसरे साथी शहीद हो गए। अल्लाह का शुक्र है कि वो बाल बाल बच गए। और दूसरे पर वैसे तो ANP के सैकड़ों कारकुनान लुक़मा अजल बन गए, दर्जनों इनके रहनुमा लुक़मा अजल बन गए, कई इनके MPAs वो लुक़मा अजल बन गए। लेकिन दो ख़ानदान ऐसे हैं कि जिनकी बहादुरी, शुजात और क़ुरबानी के उनके बदतरीन दुश्मन भी मोतरफ़ हैं। एक बिलोर ख़ानदान और दूसरा जनाब मियाँ इफ्तिखार हुसैन साहब और उनका ख़ानदान। हमने देखा था कि उस वक़्त घर से निकलना महाल था, लेकिन जब भी कहीं धमाका हो जाता था तो दो बंदे मिनटों में वहाँ पे नज़र आते थे। एक होते थे मियाँ इफ्तिखार हुसैन साहब और दूसरे होते थे बशीर अहमद बिलोर साहब। और फिर ये हुआ कि बशीर अहमद बिलोर साहब कुर्बान हो गए। फिर दोबारा ग़ुलाम अहमद बिलोर साहब और बशीर अहमद बिलोर साहब के साहबजादे हारून बिलोर साहब, जो फिर उनकी ड्यूटी निभा रहे थे, उनको निशाना बनाया गया। वो बाल बाल बच गए, उसमें कई लोग शहीद हो गए। और फिर बदकिस्मती से हमें एक दिन वो भी देखना पड़ा कि ख़ुद हारून बिलोर साहब को भी शहीद किया गया। और इससे बड़ा अलमिया ये है कि इससे क़बल एक सियासी तनाज़े ही के नतीजे में हाजी ग़ुलाम अहमद बिलोर साहब के एक अकलौते साहबजादे भी वो शहीद हो चुके थे। मियाँ इफ्तिखार हुसैन साहब का दर्द इसलिए गहरा है, ये इनकी हिम्मत है, उनको हम सलाम पेश करते हैं कि वो उस सदमे को अभी तक बर्दाश्त कर चुके हैं और उसके बाद भी सियासत कर रहे हैं कि एक उनके अकलौते बैठे थे और वो शहीद कर दिए गए। और फिर ख़ुद जब उनकी तदफीन हो रही थी तो उस वक़्त भी ख़ुदकुश धमाका किया गया और उसमें भी कई लोग लुक़मा अजल बन गए। आज भी हुकूमत इमरान ख़ान साहब की है और
صوبوں میں کچھ اور جماعتوں کی ہے۔ عوامی نیشنل پارٹی اپوزیشن میں ہے، اور صرف اپوزیشن میں نہیں ہے بلکہ عوامی نیشنل پارٹی کو یہ گلہ بھی ہے دوسری جماعتوں کی طرح کہ گزشتہ انتخابات میں ان سے ان کا جائز حق بھی چھینا گیا، لیکن ری گروپنگ کے بعد جو ملیٹنٹ کی طرف سے ہٹ لسٹ حکومت کی طرف سے جاری کی گئی ہے تو اس میں ایک بار پھر عوامی نیشنل پارٹی کی لیڈرشپ ٹاپ پہ ہے۔ ان کی سیاست سے مجھے بھی اختلاف ہے، دوسرے کو بھی اختلاف ہو سکتا ہے، ساری زندگی ہم نے ان پہ تنقید کی ہے، ان کے ساتھ تو میں بھی ہوتی رہی ہے، لیکن یہ جو کردار تھا اس کو ظاہری بات ہے کہ کوئی بھی بلا نہیں سکتا، اور اس حوالے سے پھر یہ لوگ جتنے بھی خیبر پختونخوا کے پولیس نے جتنی قربانیاں دی، ان کے جتنے شہداء ہیں یا باقی لوگ ہیں، تو اس لحاظ سے یہ ہمارے سر کے تاج بن جاتے ہیں۔ اور میں آج بھی وہ دن نہیں بھول سکتا کہ جب GHQ میں یوم شہداء کے موقع پر ہارون بلور صاحب اس وقت زندہ تھے اور ان کو بلایا گیا تھا، اور بشیر احمد بلور صاحب کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے، تو جو ان کے لیے کلیپنگ ہوئی تھی میں آج بھی اس کو نہیں بھول سکتا۔ لیکن اس دوران ایک وفاقی وزیر کی طرف سے ایک ایسا بیان سامنے آ گیا کہ جو زخموں پہ نمک پاشی کے مترادف بن گیا۔ اب وہ بیان انہوں نے کیوں دیا، کس پس منظر میں دیا، وہ بہتر جانتے ہیں، اور ہم نے پوری کوشش بھی کی کہ آج کے جرگے میں وہ ہمارے ساتھ شریک گفتگو ہوں، اس حوالے سے اپنا موقف دے سکے بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب۔ پروگرام کے دوران بھی ہماری یہ کوشش رہے گی کہ ہم ان کو کنٹیکٹ کر سکیں۔ یہ ابھی بھی میں موبائل ان کی خاطر دیکھ رہا ہوں کہ شاید وہ آمادہ ہو جائے بات کرنے کے لیے۔ تو آج کے جرگے میں ہم بات کریں گے کہ ایک تو خود عوامی نیشنل پارٹی کی قیادت کے اور ان شہداء کے، ان ورثاء کے اس وقت جذبات کیا ہیں۔ پھر عوامی نیشنل پارٹی کی قیادت نے یہ دھمکی دی ہے کہ اگر وفاقی وزیر کو نہ ہٹایا گیا تو وہ اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کریں گے۔ ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہے ایم ایل ولی خان صاحب کے علاوہ جناب میاں افتخار حسین صاحب، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، اور سمر بلور بی بی جو کہ MPA ہے اور صوبائی سیکرٹری اطلاعات ہیں عوامی نیشنل پارٹی کے، اور شہید ہارون بلور صاحب کی بیوہ ہے۔ تو گفتگو سے پہلے آئیے پہلے آپ کو دکھاتے ہیں کہ ہمارے وفاقی وزیر داخلہ بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب نے کیا فرمایا تھا۔ آپ نے دیکھا نہیں ہے کہ جس وقت ANP کی حکومت آئی تھی، تو جب ANP حکومت نے ٹیررزم کے خلاف طریقے طالبان افغانستان اور پاکستان میں بلوروں کو مار دیا، حاجی غلام محمد بلور کو مار دیا، پھر افتخار کے بیٹے کو مار دیا، یہ ریئیکشن ہے۔ تو میں اس دعا کے ساتھ کہ ہمارے یہ لوگ جو کہ اس نون کے بیانیے کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت بھی کرے، کیونکہ مجھے لگتا یہ ہے کہ وہ ولنریبل ہے۔ اس لیے میرے دوستوں بھائیوں، اپنی فوج کے خلاف میرا خیال ہے جو بات کرتا ہے اس کو بارڈر کے راستہ دکھاتا ہے، وہ امرتسر جاتے رہے، لاہور پاکستان میں وہاں ہی رہے۔ اچھا ناظرین، اس کے بعد پھر انہوں نے دنیا ٹی وی میں کامران شاہد صاحب کے پروگرام میں اس حوالے سے ایک وضاحت بھی دی تھی، تو ہم آپ کو بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب کی وہ وضاحت بھی دکھاتے ہیں۔ صاحب، اگر آپ نے میرا بیان آپ نے خود سنا بھی ہے، سنایا بھی ہے، اٹ از اگین مس انڈرسٹوڈ اینڈ مس کوٹڈ۔ دیکھیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ جب ANP کی دور حکومت تھا تو انہوں نے دہشت گردی کے خلاف بہت ساری قربانیاں دی ہیں، اور اس قربانی میں ایک جو قربانی تھی، یہ بشیر احمد بلور صاحب جو تھے، جو کہ بلور فیملی کے سب سے بڑے چشم و چراغ تھے، اور ماشاءاللہ وہ بڑے ہی واز اے سینئر منسٹر، اور ان کے ساتھ میاں افتخار صاحب کے جو فرزند تھے ان کو شہید کیا گیا۔ تو ان کی قربانیاں جو ہیں ان کا تو ہر سطح کے اوپر اعتراف کیا گیا اور کیا جاتا ہے کہ ان کا بیانیہ اس وقت اور گورنمنٹ کا بیانیہ جو تھا وہ ایک ہی تھا۔
لیکن بجائے اس کے کہ اس کو صحیح معنوں میں سمجھا جاتا، لوگوں نے یہ رد عمل دیا، اور سرٹن پیپل جو کہ ویسٹرن انٹرسٹ والے ہیں انہوں نے اس بیان کو استعمال کرتے ہوئے کہ ان کی جو دہشت گردی کے خلاف جو ان کی قربانیاں تھیں ان کو بلیٹل کر رہے ہیں۔ میں نے یہ نہیں کہا، میں نے تو آخر میں دعا بھی کی ہے، اور مجھے میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ اس وقت بھی جو سارا ملک تھا، یہ ساری پارٹیاں تھیں اور اسپیشلی اے این پی، یہ دہشت گردی کے خلاف متحد تھے نا۔